अज़ीज़ तलबा व तालिबात, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। प्यारे बच्चों, जैसे कि आप जानते हैं कि हम कसीदा दरमदह बहादुर शाही ज़फ़र, जो कि शेख मोहम्मद इब्राहिम ज़ौक़ का लिखा हुआ बहुत ही मशहूर कसीदा है, चूँकि कल हमने इस कसीदे के चंद अशारों की तशरीह करने की कोशिश करी है। आज बकिया अशारों की कोशिश करने की हम कोशिश करेंगे। आज शेर नंबर 6 है। पोचा कमक लश्कर बारां से है या ये जोर, हर नाला के है दश्त में दरिया पे चढ़ाई। क्या फरमाते हैं इस शेर में, जोर की बारिश से नदी नालों के पानी में इजाफा हो गया, वो ज़ोर व शोर से बहने लगे और दरियाओं पर चढ़ाई करने लगे। यानी कि उस मौसम की बात चल रही है। हालांकि ये तमहीद अशार जो कि मौसमी बरसात का हाल मालूम करते हैं या बताते हैं। कहते हैं कि इस बरसात की रात में, इस बरसात के मौसम में बारिश जो है, ज़ोर की बारिश हुई है, नदी नालों में पानी इजाफा हो गया है। नदी नालों के पानी में इजाफा हो गया है, वो ज़ोर शोर से बहने लगे हैं और दरियाओं पर चढ़ाई करने लगे हैं। ओ कुलजुम अमा पे जो जो तबस्सुम, तालाब समंदर को करे चश्म नमाई। इस शेर में फरमाते हैं, ज़ोरदार बारिश होने से नहरें और तालाब जो है अब समंदर को आंख दिखाने लगी हैं। यानी कि अब इनमें इतना पानी आया है, इतना पानी बह रहा है इस बज़ोर की बारिश से कि अब ये नदी और तालाब जो हैं समंदर को अब आंखें दिखाने लगी हैं, यानी समंदर की तरह लगने लगे हैं। है कसरत बारां से हुई आम ये सर्दी, काफूर की तासीर गई जोज में पाई। इस शेर में फरमाते हैं कि ज़्यादा बारिश होने की वजह से इस कदर सर्दी हो गई है कि अखरोट में काफूर की तासीर आ गई है। अखरोट की तासीर गर्म और काफूर की तासीर जो है वो सर्द होती है। चूँकि अखरोट गर्म होता है, उसकी तासीर जो है वो गर्म है, और जब काफूर का देखें हम तो उसकी तासीर सर्द होती है। लेकिन सर्दी की ज़्यादती की वजह से अखरोट में भी काफूर की तासीर आ गई है। शरदये हिना पहुँचे हैं आशिक के जिगर तक, माशोक का अगर हाथ में है दस्त हिनाई। ये 10वां शेर है। इस शेर में फरमाते हैं, माशोक का मेहंदी लगा हुआ हाथ अगर आशिक के हाथ में आए तो मेहंदी लगे। हाथ की ठंडक आशिक के जिगर तक पहुँचे। आलम ये हवा का है तासीर हवा से, गर्दों पे है खुर्शीद का भी दीदे हवाई। बारिश की वजह से हवा इस कदर ठंडी हो गई कि आसमान में सूरज अपनी हरारत और अपनी गज़ब कम करके बेबाक हो गया है। यानी कि फ़ज़ा ठंडी होने की वजह से सूरज की गर्मी, सूरज की तमाज़त, उसकी जुलमलाहट में अब कमी हो गई है। क्या सर्फ हुआ है तरब ऐश से आलम, है मदरसा में भी सबक सिर्फ हवाही। सुहाना मौसम होने की वजह से ऐश व अशरत में यहाँ तक इजाफा हुआ है कि स्कूलों में भी काम न होने के बराबर है। मौसम सुहाना होने की वजह से लोग इस ऐश व अशरत में गुम हो गए हैं कि यहाँ तक कि इसमें कि स्कूलों में भी काम न होने के बराबर है, और तलबा और असातिज़ा सुहाने मौसम का मज़े ले रहे हैं। खाली नहीं मैं से रविश दाना ये अंगूर, जाहिद का भी हर दाना ये तस्बीह है रियाई। जिस तरह अंगूर के दाने में शराब होती है, फरमाते हैं कि जिस तरह से अंगूर के दाने में शराब होती है,
اسی طرح زاہد کے دکھلاوے کی تسبیح کے دانوں میں بھی شراب بھر گئی ہے۔ جو آئینہ دل ہے وہ عاشق کی بغل میں گویا کہ ہے مینائے مئی کا ربائی، گویا کہ ہے مینائے مئی کا ہے ربائی، یعنی کہ فرماتے ہیں اس شعر میں، عاشق کے سینے میں شیشے جیسا دل، عاشق کے سینے میں شیشہ جیسا دل شراب کی ایسی سراہی کی طرح ہے، سراہی جس میں شراب رکھتے ہیں، یا ایک ایسا جیسا دل کی شراب کی ایک ایسا سراہی کی طرح ہے۔ عاشق کے سینے میں شیشے جیسا دل شراب کی ایسی سراہی کی طرح ہے جس میں کاہ ربائی کی سی صفت پائی جاتی ہے جو دوسرے دلوں کو اپنی طرف کھینچتا ہے۔ عزیز طلباء و طالبات، ہم کوشش کر رہے ہیں تاکہ آپ تھوڑا کچھ سمجھ پائیں، ہم کوشش کر رہے ہیں کہ اور اس کے بعد اور ایک اشعار جو اشعار نمبر 15 ہے، کرتی ہے صبا آ کے کبھی مشک فشانی، کرتی ہے نسیم آ کے بھی کبھی۔ عزیز طلباء و طالبات، ہوائیں خوشبو سے بھری ہوئی ہیں، کبھی صبا خوشبو پھیلاتی ہے، کبھی نسیم خوشبو کے جھونکے لے کر آتی ہے۔ صبا، باد صبا کی بات ہو رہی ہے، اور نسیم صبح کی جو سب سے عزیز طلباء و طالبات، آپ یوں سمجھے کہ جب تہجد کے وقت پہ جو خوشبو ہوا کے ساتھ چلتی رہتی ہے اسے نسیم کہتے ہیں، نسیم، اور پھر اس کی خوشبو جو ہے اس کے جھونکے لے کر آتی ہے۔ تھا سوزنی خار کا صحرا میں جہاں فرش سبزہ نے وہاں مخمل خوش رنگ بچھائی، جہاں صحرا میں پہلے کانٹوں نے اپنا فرش بچھایا ہے وہاں اب ہری ہری گھاس اگ آئی ہے، اور یوں لگتا ہے کہ سبزے کی مخمل بچھی ہوئی ہے۔ آرائش گلشن کے لیے جامہ رنگین، زیبائش غنچے کے لیے تنگ کبائی، تمام گلشن رنگ برنگے پھولوں اور چست لباس پہنے ہوئے گنچوں سے سجا ہوا ہے نرگس سے شہلانے دیا آنکھ میں کاجل، برگ گل سوسن نے دھڑی لب پہ جمائی۔ سیاہی مائل نرگس کا پھول دیکھ کر ایسا لگتا ہے کہ جیسے اس نے اپنی آنکھوں میں کاجل لگا ہوا ہے، جیسے کہ نرگس نے اپنی آنکھوں میں کاجل لگایا ہے۔ نرگس شہلا کو یوں بھی کاجل لگی ہوئی آنکھ سے تشبیہ دیتے ہیں، اور سوسن کے پھول کی پتی نے گویا ہونٹوں میں سرخی لگائی ہے۔ آبرو پہ کرے کو سے قضا و سمائی تو خورشید، سرخی شفق سے کرے رش اپنی ہنائی۔ ڈنک نے اپنی بوم پر خضاب لگایا ہے تاکہ جوان نظر آئے، اور سورج نے شفق کی سرخی اپنی داڑھی پر مہندی کے طور پر لگائی، اور داڑھی شفق کی سرخی کی مانند سرخ ہو گئی ہے۔ ڈنک نے اپنی بوؤں پر خضاب لگایا تاکہ جوان نظر آئے، اور سورج نے شفق کی سرخی اپنی داڑھی پر مہندی کے طور پر لگائی، اور داڑھی شفق کی سرخی کے مانند سرخ ہو گئی ہے۔ رخسار گلچی ہے کاہے سرخی سے یہ عالم، جو وقت غضب چہرے یہ ترقان خطائی۔ عزیز طلباء و طالبات، اس شعر میں جس طرح ترک اور ختن کے لوگ کا چہرہ غصے کے وقت سرخ ہو جاتا ہے، اسی طرح گلچین کے گال سرخ اور چمکیلے ہو گئے ہیں۔
عزیز طلباء و طالبات، یہ لگ بھگ آج ہم نے 20 اشعاروں تک کی تشریح جو ہے وہ کرنے کی کوشش کری ہے۔ اب چند ایک اشعار اس میں سے جن کے معنی میں سمجھتا ہوں آپ لکھیں۔ اس میں کچھ ایسے ہیں کہ جیسے کہ ایک لفظ آیا تھا یہاں پہ سوزنی، سوزن کاریگری کرنا یا کشیدہ کاری کرنا، یا اس میں ہم نے ابھی ایک یہاں پہ پڑھا تھا ہم نے لکھلکھا سائی۔ لکھلکھا سائی جو ہے یہ ایک اس میں آیا تھا، ایک اس میں شعر میں ایک آیا تھا یہ یہاں پہ، کرتی ہے صبا آ کے کبھی مشک فشانی، کرتی ہے نسیم آ کے کبھی لکھلکھا سائی۔ تو یہ لکھلکھا جو ہے یہ خوشبو پھیلانا ہے، کاسا پیالے کو کہتے ہیں۔ اور پھر اس کے بعد اگر آپ دیکھیں گے ایک اس شعر میں آ گیا تھا ہمیں نرگس جو نرگس شہلا، یہ نرگس کی پھول کی ایک قسم ہے جو سیاہی مائل ہوتا ہے۔ تو عزیز طلباء و طالبات، میرے خیال میں اتنا کافی ہے، کل پھر ملیں گے، اللہ حافظ۔